پابندی اور ترقی کے وفاقی وزیر احسن اقبال کا کہنا ہے کہ پاکستان کو سی پیک کی صورت میں ترقی کا سنہرا موقع ملا ہے جسے فائدہ اٹھانے کے لیے معاشی پالیسیز کا تسلسل اور سیاسی استحکام ضروری ہے۔ چین پاکستان اقتصادی راہداری کی افادیت سے متعلق اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے احسن اقبال کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت نے پہلی بار پاکستان کے اہم جغرافیائی محل وقوع سے سیاسی کی بجائے اقتصادی فائدہ اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور چین آزمودہ دوست ہیں، تاہم سی پیک کی صورت میں پہلی بار دونوں ممالک میں اقتصادی تجزیراتی شراکت داری وجود میں آئی ہے۔ چین کے صنعت و تجارت کے نائب چیئرمین پروفیسر جسٹن لیفولین نے کہا کہ پاکستان میں علاقائی تجارتی مرکز بننے کی مکمل صلاحیت ہے، تاہم اس کے لیے مؤثر صنعتی اور معاشی پالیسیز وضع کرنے کے سمیت ان پر عمل درآمد ضروری ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما اور ممبر قومی اسمبلی کیپٹن صفدر نے